ऑडियंस को ये जो कॉन्सेप्ट है कि हम ठीक है रिस्पेक्ट तो है लेकिन ٹھیک ہے رسپیکٹ تو ہے نہیں रिस्पेक्ट इज अनदर एलिमेंट अल्लाह की नहीं आई एम गेटिंग यही मैं आप क्लियर करें कि नहीं होना चाहिए ऐसे क्लियर करें ऑडियंस नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपने हज़रत साद रदी अल्लाह अन्हु आपके हवाले से फरमाया, जब आप एक सवारी पर सवार थे तो आपका फरमान है क़ूमू लिसय्यदिकुम, कि अपने सरदार के लिए खड़े हो जाओ जी तो यहाँ पर हदीस की शरह में उलमा ने ये लिखा है कि जहाँ जहाँ पर लफ्ज़ सियादत सरदारी बड़ापन पाया जाएगा वहाँ पर हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म है खड़े होना। जहाँ तक बात है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसको नापसंद करते थे, वो अपने लिए नापसंद करते थे, लेकिन जहाँ पर सरदारी पाई जाएगी, जहाँ पर कोई बड़ा होगा तो उसकी ताज़ीम के लिए अदब के लिए खड़ा होना खुद सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाया है। यहाँ पे कॉलर ऐड कर लें जी मुझे कॉलर ऐड कर लीजिएगा, यहाँ पे बात में ज़रा आपको तस्हीह यहाँ पे कर दूँ। साद बिन मुआज़ के लिए उस वक्त उनकी शहादत का वक्त चल रहा है, क्या? उसके कोई 8 घंटे बाद साद बिन मुआज़ शहीद होने लगे। बनु कुरैज़ा ने बगावत की हुई है। साद बिन मुआज़ को जिस हालत में उठा के लेके जाया जा रहा है, जब वो पहुँचे वो गद्दे पे सवार थे तो नबी इस्लाम ने सिर्फ औस से कहा, हालांकि खजरज भी बैठा हुआ है और महाजरीन भी बैठे हुए हैं, सब से नहीं कहा, औस से कहा, ठीक है, और ये कहा कि इसकी तरफ जाके इसको उठाओ। इस हदीस का मफहूम ही है, सुने मैं बताता हूँ, मैं उसकी शरह बता रहा हूँ। कुमु इला सय्यिदिकुम है सर, इला सय्यिदिकुम है, इला सय्यिदिकुम, तो इला का यहाँ मतलब पर है जो उस तरफ सियादत जाओ। है, यहाँ पर जो लफ्ज़ सियादत है, जहाँ पर सरदारी है, मैं बताता हूँ तो करीम आका अलैहिस्सलाम का फरमान तो वाज़ेह है, आप इसको सर सबसे बड़ा सरदार तो हमारा अपना नबी है ना। बिल्कुल ऐसे ही है। तो जब उन्होंने कह दिया कि अजमियों की जहालत है कि तुम एक सरदार के लिए खड़े हो, अजमियों की जहालत है। देखिए जिस वक्त के अंदर ना मेरी मैं आपको पहले 7 दिन मास का बता दूं, जिस वक्त के अंदर लोगों के अंदर ये चीज पाई जा रही थी, अभी शिरक का खदशा था, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे मना फरमाया कि लोग किसी की ताजीम इस हद तक न करें कि कहीं शिरक तक पहुंच जाए। लेकिन जब शिरक का मसला खत्म हो गया, मैं आपकी बात समझ गया हूं। वसल्लम ने फरमाया क़ूमू लिसय्यिदिकुम, अपने सरदार के लिए खड़े हो जाओ। सर सिर्फ एक दफा ऐसा वाकया हुआ है, दूसरी दफा अमीर मुआविया ने अपने जब गवर्नर शाम थे वो आए हैं, अमर बिन अलास खड़े हुए हैं और हज़रत अली नहीं खड़े हुए। हज़रत अमीर मुआविया ने कहा कि इसने ठीक कहा, ये बैठा रहा, ठीक किया, तुम क्यों खड़े हुए, हालांकि नबी इस्लाम ने मना किया हुआ है। वो भी तो सरदार गवर्नर थे ना उस वक्त। सही बात है, ये मेरा एक बहुत जरूरी है साहब साहब ये इजाफी जिम्मेदारी आती है फिर। नहीं मुझे कॉन्टेक्स्ट नहीं पता चला। एक लाइव कॉल ले ले, मैं बताता हूँ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी नाम बताएं, क्या नाम है आपका? सियालकोट से। मेरा सवाल है साहिल साहब से। साहिल साहब, हम जब किसी के पास घर, पैसा, गाड़ी, ये सब चीज़ें देखते हैं तो हम खुद एज्यूम कर लेते हैं कि ये शख्स जिंदगी में कामयाब है। तो आपके नज़दीक दुनिया में असल कामयाबी है क्या? असल मेरे नज़दीक दुनिया में ना वही कामयाबी जो मेरे नबी वसल्लम ने बताया हुआ है कि जब आप मर के जिस सेकंड में आपकी जान निकलेगी ना, उस वक्त जो फरिश्ते आएंगे उनकी जो चेहरे पे तासुरात होंगे वो असली कामयाबी। अगर उनके माथे पे बल हैं तो कहानी ख़त्म, और अगर वो आपके उनके माथे पे और उनकी आंखों में चमक है, मुस्कुराहट है और आपका इस्तकबाल करने के लिए वो आपको इज़्ज़त से बुला रहे हैं तो कामयाबी पूरी हो गई। अब याद रखिएगा, ये असल में वो वाक़या जो दुनिया में किसी को नज़र नहीं आ सकता, क्योंकि उस वक्त तो इंसान की तो लाश होती है, उसको क्या पता, लोगों को क्या पता उसके साथ क्या हो रहा है। तो हम दुनिया में ना उसकी कामयाबी ढूंढ रहे होते हैं जब उसके पास कोई ऐसा मामला देखते हैं जो कि मादी लेवल के ऊपर, जैसे आपने बताया चार अनासर हमारे पाकिस्तान के यूथ का भी यही दीन के 4 रुकन हैं, पैसा, औरत, घर और गाड़ी। ये तो इस्लाम के रुकन नहीं है, तो हमारे इस वक्त के करंट पाकिस्तानी मुसलमान के रुकन हैं। तो ये याद रखिएगा, मैं आज तक किसी भी ऐसे मैंने, क्योंकि लोगों के साथ मेरे इंटरव्यूज और सेशंस, 1-on-1 सेशंस भी और ग्रुप सेशन भी चलते हैं, मैंने आज तक किसी भी एक इंसान को ना गम में ना खुशी में इन चारों चीज़ों में से कोई एक भी गिनवाते हुए देखा। ना इस वजह से उनकी खुशी बढ़ी है, ना इनके होने या ना होने से उनका गम बढ़ा। ये मेरी अम्मी या आपकी अम्मी, आपके अब्बू या मेरे अब्बू ने ये जो शुरू के इंडिकेटर्स दिए हुए ना, उन इंडिकेटर्स के अंदर ये चीज़ें हमने रजिस्टर की हुई हैं। जितनी जल्दी आप शऊर में आएंगे उतनी जल्दी ये चीज़ें यूज़लेस हो जाएंगी। तो फिर आपको पता चलेगा कि असल में मुझे वाकई नेक शौहर चाहिए था। असल में बड़ी गाड़ी में 2 नंबर शौहर
کسی کام کا نہیں ہوتا. سر ایک کالر کیریکٹر ہمیں اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ کس لیول تک انسان جا سکتا ہے اپنے ہی بیٹے کے اوپر. سو فتح کیا ابراہیم علیہ السلام نے, اللہ کو چوز کیا. جب ایک لیول یہاں تک آ جائے, وہی میں آپ سے کہہ رہا تھا نا ابھی شروع میں کہ بغاوت تب کرنی ہے جب آپ کے ماں باپ اللہ کے باغی ہو جائیں, تو آپ اپنے ماں باپ کے باغی ہو جائیں. بہت آسان سی بات ہے. جو بندہ جس کے ماں باپ اللہ کے باغی نہیں ہیں, ان کے باغی تو نہیں ہونا نا, ان کی اتباع ہی تو اسلام ہے. انہی کے تھرو تو آپ دنیا میں آئے ہیں, انہی کے تھرو تو آپ نے, انہی کے پیروں میں اللہ تعالیٰ نے جنت رکھی ہوئی ہے. مگر آدر کی ایکسیپشن ہے جو آپ نے کی ہے. ہمارے مسلمان ماں باپ ہیں. میں جب کہتا ہوں کہ اپنے باپ کو فتح نہ کریں تو دنیا کی بات نہ کریں, اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ کے اندر شائستگی حلم نہیں ہے اپنے ماں باپ کو اس کلچر کے اندر جراثیم جو آتے ہیں ہم سب کے, وہ اگر ماں باپ کے اندر سے نہیں نکال سک رہے آپ. اور ہمارے ماں باپ بھی بس وہ دوپٹہ کرنے کو اسلام سمجھتی ہیں امی, اور باقی کچھ نہیں کرتی. 5 نمازیں سمجھتی ہیں کہ میرا کام ہو گیا, اور دین کے اوپر آپ کی ڈیولپمنٹ اور اسٹرکچرنگ نہیں کرتی. آپ کے اندر وہ ہمت کا ایلیمنٹ نہیں ڈالتی جس میں واقعی میں آپ نے بڑے کام کرنے ہوں. جتنا پاکستانی مسلمان کا اصل میں پاکستان عورت مرد ملا کے ایک مسئلہ اگر بتایا جائے تو وہ اس کی بزدلی ہے. جس ٹائم ہمیں پتہ چلے گا نا کہ اسلام اصل میں ہمت مانگتا تھا اور 25 کروڑ بزدل اکٹھے ہو گئے تھے, تو ہمیں ظاہر ہے پھر پناہ اپنی نمازوں کے نیچے ہی لینی تھی, اپنے روزوں کے نیچے, زکوٰۃ اور حج کے نیچے لینی تھی. یہی ہو رہا ہے. اس لیے پہ نواز شریف اور یہ زرداری ٹائپ لوگ آ جاتے ہیں. ایسے تو نہیں آ جاتے نا, کسی وجہ سے آتے ہیں کہ ان کو پتہ ہوتا ہے انہوں نے کچھ بھی نہیں کرنا نیچے. سو یہ ماں باپ کو فتح کرنے کی جو میں عنصر بتا رہا ہوں نا, وہ یہ ہے کہ جس طریقے سے آپ نے دنیا کے سامنے ہمت دکھانی ہے وہ بہت چھوٹی ہمت ہے. اپنے ہی باپ کو حلم کے تھرو, تہذیب کے تھرو, ظاہر ہے بدتمیزی تو نہیں کر سکتے اپنے باپ کے ساتھ, مگر وہ مانیں گے تھوڑی. وہ اس ماننے کے لیے آپ کو جو کریڈیبلٹی چاہیے کہ آپ کا اپنا بیٹا بڑے ہو کے آپ کو علم دے رہا ہے, آپ کو آپ کی تصحیح کر رہا ہے, آپ کو اس راستے پہ لے کے جا رہا ہے جو واقعی اللہ اس کے رسول کا راستہ ہے, وہ ایسے نہیں مانیں گے. ٹھیک ہے, یہ سیرہ سے بھی ہمیں پتہ ہے کہ بڑے بوڑھے نہیں مانے تھے, حالانکہ اپنے خاندان کے تھے نبی علیہ السلام کے, نہیں مانے تھے. ایگو آ جاتا ہے. بابا کبھی بھی نہیں اپنا ٹریک بدلتا, یوتھ کے تھرو چینج آتی ہے. تو وہ کیوں نہیں بدلتا؟ کیونکہ وہ اس کا سب سے بڑا ایگو یہ آتا ہے کہ ساری عمر ضائع ہو گئی میری, کل کا بچہ مجھے بتائے گا کہ میں غلط تھا. جس کا مطلب ہے میری دانائی زمین پہ, میری دانش مندی زمین پہ, میری فراست زمین پہ, سارا کچھ اکارت ہو گیا. یہ اتنا بڑا ایگو ہے جس کو کبر کے اندر ہم پریکٹس کرتے ہیں, اپنے بچوں کی بات اس لیے نہیں سنتے. اس کو بھلانگ کے جانا ہے آپ نے بغیر کسی پھر میں نے کہا باپ سے بدتمیزی کریں گے تو پھر تو اسلامی مطلب تو آپ تو اسلام میں کچھ بھی نہیں لگتے. یہ سارا کا سارا کام تحمل کے ساتھ, برداشت کے ساتھ. بے شک آپ کو وہ تھپڑ ماریں, ڈنڈے ماریں, چپل ماریں, باپ ہے وہاں پہ غیرت کیوں ٹریگر ہوتی ہے ہماری, کھائیں مار ان کی, مگر ان کو سب سے پہلے دوزخ سے بچائیں. سب سے پہلے اپنا باپ اور اپنی ماں کو دوزخ سے بچائیں. اور وہ کیسے بچائیں؟ تاکہ ان کو صحیح حق کی طرف لے کے آئیں, اور ان کو بتائیں کہ جسٹ بیکاز آپ کہتے تھے کہ نواز شریف یا زرداری یا جو بھی, اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ان میں سے ہی چوز کرنا ہے. میرے پاس بہت بڑی چوائس تھی, اس کا نام محمد بن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. ان کے ٹریک کے اوپر میں چیک کروں گا, چاہے آپ غلط ہوں, چاہے یہ غلط ہوں, چاہے میں غلط ہوں, اسٹینڈ سے لے کے اور ان تک ہی پہنچانا میرا اصل میں مقصد ہے. یہ ہے باپ کو فتح کرنے کی 1 2 3 اسٹریٹجی. اب اس کے لیے کیا ہوگا؟ اللہ کی قسم خون نکلے گا. سب سے زیادہ خون پسینہ اسلام نکالتا ہے آپ کا. جہاں پہ آسانی ہو سمجھ لیں کہ معاملہ کچھ شیطانی ہو رہا ہے. اسلام سب سے ٹف ٹریک ہے. اگر شافعی رحمۃ اللہ نے کہا کہ اگر تمہارا راستہ ہموار ہے تو سمجھ لو کہ راستہ اسلام کا نہیں ہے. یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ آپ اللہ کی راہ میں چلیں اور آپ کو مسئلے نہ آئیں. سو یہ ہمارے دیکھیں ہمارے کلچر میں وہ ہندوؤں سے سیکھا ہے نا, گیتا سے آیا ہوا ہے کہ جب ہمیں مسئلہ آتا ہے تو ہم سمجھتے ہیں اللہ کی طرف سے کوئی نشانی ہے, یہ کام نہ کریں. یہ ایگزیکٹ الٹ فلسفہ اسلام کا کہ اگر آپ اللہ کی راہ میں چلیں گے تو پھر تو روڑے آئیں گے. اس لیے میں نے آپ سے کہا تھا کہ ہمت چاہیے. سو پاکستانی امی جو پچھلی 2 نسلوں سے اور پاکستانی ابو جو پچھلے 2 نسلوں سے, وہ ہزار سال کی دعائیں کرتے ہیں. میرا بچہ 1000 سال کا, 1000 سال کی ماں جو دعا کرنے والی ماں ہوتا ہے اس کا بچہ بزدل پیدا ہونا ہی ہونا ہوتا. تو گائز یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو. آئی ہوپ کہ آپ لوگوں کو سمجھ آ گئی ہوگی. آپ لوگ کمنٹ سیکشن میں بتائیں کہ کون صحیح ہے اور کون غلط. مزید ایسی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو لائک, کمنٹ اور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کر لیں تاکہ نئی ویڈیوز سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے گڈ بائے.